جیسے میں نے کہا کہ اللہ نے آپ کو حدیث پاک کا مفہوم ہے، رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ ہر انسان خاص مقصد کے لیے دنیا میں آیا ہے اور اسی کام میں اس کے لیے آسانی ہے۔ عیدی کو پتہ لگ گیا تھا کہ میں نے ایمبولینس ہی بنانی ہے، وہ بیچارہ کپڑے بیچ رہا تھا ایک بازار میں کھڑا ہو، غریب آدمی تھا۔ کارندوں کو پتہ لگ گیا تھا کہ میں نے پالیٹکس کر دی ہے، پڑھنے بزنس کیا تھا، لیکن پتہ لگ گیا تھا کہ نہیں یار، یہ بزنس میرے ٹائپ کی چیز نہیں ہے، میرا مقصد کچھ اور ہے۔ سو یو نیڈ ٹو فگر اٹ آؤٹ یور پرپز آف لائف، آپ کو جاننا ہے کہ میرا مقصد کیا ہے، پھر جس فیلڈ میں ہے اس میں آپ ایکشن کر سکتے ہیں، سو دین یو بی اپریشیٹڈ۔ ادر وائز آپ ساری زندگی روتے ہی رہتے ہیں، اور آپ دیکھیں آپ کے بڑے لوگ، بہت سارے ایسے لوگ ہوں گے آپ کی فیملی میں جو بھی کر رہے ہیں، پیسے بھی کما رہے ہیں لیکن رو رہے ہیں، کیونکہ وہ کام نہیں کر رہے کہ جس کام میں ان کو ہونا چاہیے تھا۔ اور یہ میں نہیں کہہ رہا، سرکار دعا صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ ہر انسان ایک خاص مقصد کے لیے دنیا میں آتا ہے اور اسی کام میں اسی مقصد پر اس کے لیے آسانی ہے، اگر وہ کہیں اور جائے گا تو آبویسلی اس میں اس کے لیے مشکل ہوگی۔ ناؤ